ایک بار اور جمعہ کا درود شریف پڑھ لیں. اللہ علیہ وسلم سیدنا شفیعنا نبی مولانا محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں مطلع نظر کرتا ہوں ملادہ فرمائے کہ نام میں جب محمد
مومنے جب محمد ہر مصطفیٰ کا لے لیا. اشعار چاہو گھر کے آپ کی خاموشی میں پڑھ پڑھتا ہوں. جھوٹے ایک بار کو پڑھ پڑھے اللہ مسلیہ سلیم سلو علیہ.